الله محمد صلى الله عليه وسلم خن بعد محمد صلى الله عليه وسلم چند شعر نشار لالی مشکل کشا کشان میں سماعت فرمائیں کہ زمین بولی زمن بولا زمین بولی زمن بولا علی مولا علی مولا زمین بولی زمن بولا علی مولا علی مولا زمین بولی زمن بولا علی مولا علی مولا کلی بولی چمن بولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا قصیدہ جب پڑھا میں نے علی مولا کا محفل میں قصیدہ جب پڑھا میں نے علی مولا کا محفل میں علی کا ہر سجن بولا علی کا ہر سجن بولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا یہ شہنشاہوں سے جب پوچھا شہنشاہی ملی کیسے شہنشاہوں سے جب پوچھا شہنشاہی ملی کیسے ہر ایک شاہ زمن بولا علی مولا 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 ان کیروں نے ابھی کیا پوچھنا مجھ سے سوالوں کا نکیروں نے ابھی کیا پوچھنا مجھ سے سوالوں کا مگر میرا کفن بولا مگر میرا کفن بولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا سبحان اللہ سبحان اللہ یہ تھے جناب فیروز اشرفی صاحب بہترین کلام سے محظوظ فرما رہے تھے آزاد ملاحظہ کریں کہ پاک لہو ہے پاک لہو ہے اتنا بتانا واجب ہے پاک لہو ہے اتنا بتانا واجب ہے نعرہ حیدر یوں ہی لگانا واجب ہے نعرہ حیدر یوں ہی لگانا واجب ہے اور خم میں یہ کہتی تھی سورج کی گرمی خم میں یہ کہتی تھی سورج کی گرمی جلتے دلوں کو اور جلانا واجب ہے جلتے دلوں کو اور جلانا واجب ہے اور ملاحظہ کریں کہ ذکر علی پہ انگلی اٹھائی ہو جس نے ذکر علی پہ
उंगली उठाई हो जिसने, उस इंसान पे हाथ उठाना वाजिब है, उस इंसान पे हाथ उठाना वाजिब है। और दो शहर और मुलाजा करें, और मुलाजा करें कि कमजल्फ कौन कौन है, हलाली है कौन कौन, कमजल्फ कौन कौन है, हलाली है कौन कौन, मुनकिर है कौन कौन, और मौली है कौन कौन। और मौला अली के नाम का नारा लगा के देख, मौला अली के नाम का नारा लगा के देख, अरे चेहरे बताएंगे कि हलाली है कौन कौन, चेहरे बताएंगे कि हलाली है कौन कौन।